बजट में तनख्वाहदार तबके को महंगाई के तनासुब से रिलीफ देने का फैसला। नकद पेट्रोल खरीदने पर 3 रुपए तक इजाफी वसूली का ऑप्शन भी जेर गौर। बजट में नकद खरीदारी के हौसला शिकनी पर मबनी तजवीज़ फाइनेंस बिल का हिस्सा बनाने का फैसला किया गया है। ज़राए IBR के मुताबिक इससे पेट्रोल पंप पर टैक्स चोरी और मिलावट पर काबू पाने में मदद मिलेगी। पेट्रोल पंप पर नकद के साथ डिजिटल अदायगी के इक़दाम भी किए जाएंगे। QR कोड्स, डेबिट, क्रेडिट कार्ड्स और मोबाइल अदायगी के इक़दाम किए जाएंगे। आइंदा माली साल के बजट में वफाक और सूबों के लिए सालाना तरक्याती प्रोग्राम तैयार। अगले बजट के लिए मुआशी अहदाफ मुकर्रर करने के लिए सिफारिशात भी फाइनल। कौमी तरक्याती बजट के लिए 4000 अरब रुपए से जायद की रकम मख्तस करने की सिफारिश। अगले बजट में GDP ग्रोथ 4.2% तक मुकर्रर करने की तजवीज़। सालाना मनसूबाबंदी राबता कमेटी कौमी तरक्याती प्रोग्राम को हतमी शक्ल देगी। सालाना मनसूबाबंदी राबता कमेटी का गैर मामूली इजलास आज होगा। मार्का फतह के बाद मुस्तहकम आलमी मईशत बनने के लिए पुरअज़्म है। हालिया मुस्बत मुआशी अशारिये हुकूमती पॉलिसियों की दुरुस्त समत का मुंह बोलता सबूत है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का IBR के उमूर से मुताल्लिक़ जायजा इजलास में इजहार ख्याल कहा, तमाम शोबों में इदारा जाती इस्लाहात तेजी से जारी हैं। पाकिस्तान को मुआशी तौर पर मुस्तहकम बनाने की जद्दोजहद में कामयाब होंगे। मुल्क से करप्शन के इंसदाद के लिए तमाम इदारे अनथक मेहनत कर रहे हैं। भारतीय क़यादत के हालिया बयानात एक गहरी परेशान कुन ज़हनियत की अक्कासी करते हैं। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा शफ़क़त अली खान का भारतीय रहनुमाओं और तर्जुमान भारतीय वज़ारत ख़ारजा के बयान पर रद्द-ए-अमल। कहा, ऐसे बयानात हम पर दुश्मनी को तरजीह देती है। आलमी बिरादरी भारत के जारहाना रवैये के रिकॉर्ड से बखूबी वाकिफ़ है। तनाज़ा कश्मीर अमन व इस्तेहकाम को खतरा बनाने वाला बुनियादी मसला और पाकिस्तान सलामती कौंसिल की करारदादों के मुताबिक मसला कश्मीर के हल का ख़्वाहां है। भारत धमकियों से अपने मकासद हासिल नहीं कर सकता। पाकिस्तान अमन और इलाकाई इस्तेहकाम के लिए पुरअज़्म है। भारतीय अमलों से पाकिस्तानी शहरियों के अमवात और मोदी हुकूमत की आबी जरगह। अमरीका और अक़वाम मुत्तहिदा को आगाह करने के लिए पाकिस्तान का वफ्द आज से अहम मुलाकातों का आगाज़ करेगा। वफ्द अक़वाम मुत्तहिदा में चीन और रूस के मंदूबीन से मिलेगा। OIC के सफ़ीरों से भी न्यूयॉर्क में मुलाकात होगी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की क़यादत में नौरुकनी वफ्द में शेरी रहमान और हिना रब्बानी खर शामिल। वफ्द में जलील अब्बास जिलानी, मुसद्दिक मलिक, खुर्रम दस्तगीर, फैसल सजवारी, बुशरा अंजुम भट्ट और तहमीना जंजुआ भी शामिल हैं। इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात और म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन इख्तियारात का मामला। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने MCI को प्रॉपर्टी टैक्स बढ़ाने से रोक दिया। जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी ने केसेस से इर्जा करके समाअत की। दिमाग देते हुए कहा कि मकामी हुकूमत मुंतखब होने तक प्रॉपर्टी टैक्स की पुरानी शरह लागू रहेगी। सियालकोट के ज़मीनी इंतखाब में नून लीग ने मैदान मान लिया। हिना अरशद वड़ाइच ने 78,419 वोट लेकर कामयाबी हासिल की। PTI के हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार फाखिर निशात हुकूमत 40,037 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे। लीगी कारकुनों का जश्न। वज़ीर आज़म और वज़ीर आला पंजाब की हिना अरशद वड़ाइच को कामयाबी पर मुबारकबाद। असम्बलियाल में ज़मीनी इंतखाब। PTI का नून लीग पर धांधली का इल्ज़ाम। बैरिस्टर सैफ कहते हैं, शरीफ खानदान ने पुरानी रविश अपनाकर खुल्लम खुल्ला धांधला किया है। नून लीग जीतने के बावजूद मायूस है। ROs के दफातर के बाहर बानी चेयरमैन जिंदाबाद के नारे गूंज रहे थे। जाली हुकूमत कब तक इंतखाबी नताइज तब्दील करती रहेगी? सच ज्यादा देर छुप नहीं सकता। एक 1.25 साल की जो एक मरीम नवाज साहिबा की ख़ास तौर पर पंजाब की जो खिदमत की सियासत है उसको लोगों ने वोट दिया है और जो तकरीबकार हैं उनके बयानिए को जो है वो रिजेक्ट किया है।
قیدی نمبر 804 کا بیانیہ فیل ہو گیا، اسمبلیان میں مریم نواز کی خدمات کی سیاست کو ووٹ ملا، پی ٹی آئی والے آج بھی اداروں کے خلاف سیاست میں مصروف ہیں، مخالفین کا کام ہی کیچڑ اچھالنا ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب اعظم بخاری کی پریس کانفرنس، کہا رونا دھونا پی ٹی آئی والوں کا وتیرہ ہے، اب کچھ نیا کریں، لوگ بور ہو گئے۔ عوام نے تقریب کاروں کا بیانیہ مسترد کر دیا، اسمبلیان میں ضمنی الیکشن نون لیگ نے 38,000 کی برتری سے جیتا ہے۔ بانی پی ٹی آئی کے پولی گرافک ٹیسٹ کی ایک اور کوشش، پنجاب پولیس کی 12 رکنی ٹیم اڈیالہ پہنچ گئی، ٹیم پہلے بھی 3 بار پولی گرافک ٹیسٹ کی کوشش کر چکی، بانی پی ٹی آئی کے تحریری طور پر ٹیسٹ کرانے سے انکار۔ بھارت بری طرح پاکستان سے شکست کھا چکا ہے، عالمی ماہرین بھی بھارت کی شکست پر بول پڑے۔ فرانسیسی ماہر سیاست کروسٹوف جافرلینڈو نے بھارت کی ناکامی کو بے نقاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کو کم سمجھنے کی غلطی بھارت کو بہت مہنگی پڑی، چینی ہتھیاروں نے جنگ کا پانسا پلٹ دیا، پاکستان کی تیاری شاندار تھی، بھارت انڈس واٹر ٹریٹی کو جنگی ہتھیار بنا سکتا ہے، مگر یاد رہے پاکستان ایک ایٹمی طاقت ہے جس کی پشت پر چین کھڑا ہے۔ پاک افواج کے ہاتھوں ہزیمت کے بعد بھارتی حکومت اور وزیر اعظم مودی تاحال تنقید کی زد میں ہیں۔ مدھیہ پردیش کے کانگریس کے صدر جیتو پٹواری نے مودی کو آڑے ہاتھوں لے لیا۔ جیتو پٹواری نے مودی کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ آپ یہ کیوں نہیں پوچھتے کہ مدھیہ پردیش میں روزانہ 25 بیٹیوں کی عصمت دری کیوں ہوتی ہے؟ آپ یہ کیوں نہیں پوچھتے کہ بالا گھاٹ میں درندے رات بھر 4 بیٹیوں کی عصمت دری کرتے رہے؟ داخلہ پنجاب کا عید الاضحیٰ کے تناظر میں اہم اقدام، پنجاب میں کالعدم تنظیموں پر چرم قربانی جمع کرنے پر پابندی عائد کر دی۔ کالعدم تنظیموں اور ان کی ذیلی اداروں کی فہرست جاری کیے گئے نوٹیفیکیشن میں قربانی کی کھالیں پنجاب چیریٹی کمیشن سے رجسٹرڈ اداروں کو دینے کی ہدایت۔ کراچی میں ڈیفنس کے علاقے میں لگژری گاڑی میں سوار شخص کا شہری پر تشدد، پولیس نے ملزم سلمان فاروقی کے ڈرائیور اور سیکیورٹی گارڈ کو گرفتار کر لیا، ملزم کی گاڑی بھی تحویل میں لے لی گئی۔ گزشتہ روز بااثر شخص کی شہری پر تشدد کی ویڈیو وائرل ہوئی تھی، بہن بھائی معافیاں مانگ رہے تھے۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں کل سے اب تک 5 بار زلزلے کے جھٹکے، زلزلہ پیما مرکز کے مطابق لانڈی ملیر میں زلزلے کے جھٹکے کی شدت 3.2 تھی، زلزلے کا مرکز قائد آباد کے قریب تھا اور اس کے زیر زمین گہرائی 10 کلومیٹر تھی، زلزلے سے علاقے میں شدید خوف و ہراس پھیل گیا۔ ملک کے میدانی علاقوں میں گرمی کی شدت برقرار، سندھ اور بلوچستان میں بھی سورج آگ برسانے لگا، مانسیرا کے سیاحتی مقام بابو سر ٹاپ پر برف باری، بالائی علاقوں میں بادلوں کی بھی انٹری، بالاکوٹ ناران کاغان میں بادل جم کر برسے، مری گلیات اور راولپنڈی میں بارش کی پیش گوئی، گلگت بلتستان اور کشمیر میں بھی چند مقامات پر بارش دل برسنے کا امکان ہے۔ گلگت بلتستان کے ضلع دیامر میں پولیو کا کیس رپورٹ، 23 ماہ کا بچہ پولیو وائرس سے متاثر، گلگت میں پہلی بار پولیو وائرس کی موجودگی کا انکشاف ہوا، پاکستان میں نوسال پولیو کیسز کی تعداد اب 11 ہو گئی۔ پاکستان میں کرپٹو کرنسی کے حوالے سے اقدامات، امریکہ سے بڑھتی قربتوں نے بھارتی میڈیا اور عوام کو تشویش میں مبتلا کر دیا، اقدامات وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کے مشیر برائے کرپٹو اینڈ بلاک چین اور پاکستان کرپٹو کونسل کے سی ای او بلال بن ثاقب نے کیے۔ امریکی ریاست کولوراڈو میں اسرائیل کے حق میں ریلی نکالنے والوں پر نامعلوم شخص کا پیٹرول بم حملہ، 6 افراد زخمی ہو گئے، پولیس نے حملہ آور کو بھی زخمی حالت میں گرفتار کر لیا، حکام کے مطابق حملہ آور نے فلسطین آزاد کرو کا نعرہ بھی لگایا تھا،
جسے زخمی حالت میں گرفتار کیا گیا۔ FBI نے واقعے کو دہشت گردی قرار دے کر تفتیش شروع کر دی ہے۔ مویشی منڈیوں میں عوام کا رش بھاؤ تاؤ کا سلسلہ جاری، جانوروں کو سجانے کا مرحلہ بھی بہت اہم ہے۔ سجاوٹی سامان کی دکانوں پر رش، بچہ پارٹی بھی جانوروں کو سجانے میں مصروف۔ شدید گرمی میں جانوروں کی مناسب دیکھ بھال ضروری ہے، ڈاکٹروں کی ہدایت۔ چیئرمین PCB محسن نقوی کی زیر صدارت اہم اجلاس، مستقبل کی کرکٹ سیریز کے حوالے سے تیاریوں کا جائزہ۔ تمام انٹرنیشنل کرکٹرز کے لیے ایک ڈومیسٹک ایونٹ کھیلنا لازمی قرار، کہا ڈومیسٹک کرکٹرز سے ہی انٹرنیشنل کرکٹرز کا اچھا بیک اپ ملے گا۔ ویمن ایمرجنگ ایشیا کپ ملتوی کر دیا گیا۔ ٹورنامنٹ 6 جون سے سری لنکا میں شروع ہونا تھا، نئی تاریخوں کا اعلان جلد ہوگا۔ ایونٹ سری لنکا کی کرکٹ بورڈ کی درخواست پر ملتوی کیا گیا۔ پاکستان کے ایشین انڈور روئنگ چیمپئن شپ میں شاندار کارکردگی، 10 گولڈ سمیت 14 میڈلز جیت لیے۔ بینکاک میں منعقدہ چیمپئن شپ میں بھارت، ایران، تھائی لینڈ، جنوبی کوریا، جاپان بھی شریک۔ پاکستان کے اسر علی نے 5 گولڈ میڈل جیت کر اپنی برتری ثابت کی۔ اور معصوم حرکتیں، جاندار اداکاری، مسکراہٹیں بکھیرنے والے رفیع خاور عرف ننا کو مداحوں سے بچھڑے 39 برس بیت گئے۔ PTV کے معروف ڈرامے الف نون میں اداکاری نے ان کو شہرت کی بلندیوں تک پہنچایا۔